جی السلام علیکم، سعد خان الفیصل پراپرٹی. یہ ایک عدد پلاٹ ہے بانش مرلے کا افتخار ٹاؤن میں، آگے پیچھے جو ہے نا گلی ہے، آگے گرین بیلٹ ہے اور پیچھے گرین بیلٹ ہے اور آگے جو ہے نا پلاٹ کی گلی ہے. یہ پلاٹ فار سیل ہے، ایرے ڈلے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، اور 40 لاکھ روپے اس کی ڈیمانڈ ہے اور کمی بیشی موقع پر کی جا سکتی ہے. تو یہ پلاٹ جو ہے نا خریدنے کے لیے آپ رابطہ کریں. یہ مکمل جو ہے اس کے ایرے شیرے ڈلے ہوئے ہیں، بہترین قسم کا پلاٹ ہے. اس کی یہ فرنٹ گلی ہے، ویڈیو الٹی سیدھی ہے لیکن جو ہے نا پلاٹ زبردست ہے. تو یہ جو ہے نا سیمپل ویڈیو آئی ہے، تو سیمپل ویڈیو کے ساتھ آپ جو ہے نا خریدنے کے لیے ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. مکمل بنیادیں ڈالی ہوئی ہیں اس پلاٹ کی. یہ پلاٹ ارجنٹ فار سیل ہے. اس پلاٹ کی قیمت 40 لاکھ روپے ہے. رجسٹر انتقال جو ہے وہ فوری طور پر موجود ہے. رجسٹر انتقال جو ہے نا آپ کروا سکتے ہیں، رجسٹر انتقال آپ کو کروا کر دیں گے. اور یہ خریدنے کے لیے رابطہ کریں.